والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آج ہم آپ کو بتائیں گے کہ آپ حافظہ کیسے مضبوط کر سکتے ہیں حافظہ قوی کرنے کا طریقہ بتائیں گے جو ایسے طالب علم یا اسٹوڈنٹ ہیں جن کو سبق یاد نہیں ہوتا اور ان کو روزانہ اپنے اساتذہ اکرام سے مار پڑنے کا اندیشہ ہوتا ہے اور الحمدللہ اللہ کے فضل سے وہ ایسا طریقہ ہے جو 40 روز تک باقاعدہ پڑھنے سے انشاءاللہ آپ کا حافظہ مضبوط ہو جائے گا یا علیم 21 مرتبہ یا علیم اول آخر درود شریف پڑھ کر اپنے اوپر دم کر لیں 21 مرتبہ پانی پر دم کر کے پیئے یا پلائیں انشاءاللہ عزوجل آپ کا حافظہ مضبوط ہو جائے گا۔